बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला मोहम्मद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नाहिद अहमद जिलानी का सलाम। नाजरीन, आपको जिलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहल खाना समेत बाखरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन और हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पे भी नए हैं वो जिलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोज़ आसानी के साथ पहुँच सकें। बिला तहीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। कप्तान ने बड़ी फ़तह हासिल कर ली और PDM की मकबूलियत में इजाफ़ा। पाकिस्तानी पुलिस ने नया रिकॉर्ड कायम कर दिया। इन तमाम इश्यूज़ पे मैंने बात करनी है। सबसे पहले नाज़रीन इकराम बात करते हैं PDM की। जो PDM हुकूमत थी, अतादी हुकूमत थी, जो बानमती का कुंबा था, उनकी मकबूलियत में चंद दिनों से देखने में आ रहा है कि उनकी मकबूलियत में दिन रात इजाफ़ा होता हुआ नज़र आया है। वो कैसे नाज़रीन इकराम कि मुल्क का कोई भी कोना, कोई गली, कोई मोहल्ला, कोई शहर ऐसा नहीं है जिसमें एहतजाजी मुज़ाहरे नहीं हो रहे। वो किस की वजह से हो रहे हैं कि जो इस इम्पोर्टेड हुकूमत जो अब रुखसत हो चुकी है, इन्होंने अवाम पे महंगाई बम गिराए थे, उनकी वजह से अब अवाम ने खौफ के बुत तोड़ दिए हैं। क्योंकि ये अब अपने घरों को वापस जा चुके हैं, कुछ UK जा चुके हैं, कुछ पाकिस्तान में मुकीम हैं। इन्होंने जो अवाम पर महंगाई बम गिराए थे उसकी वजह से अब अवाम ने खौफ के बुत तोड़ते हुए मुज़ाहरे करना शुरू कर दिए हैं। क्यों ना करें भला, जिस एक गरीब आदमी का जो सबसे कम बिजली इस्तेमाल करता है, एक बल्ब या एक पंखा इस्तेमाल कर रहा है, उसका कमो बेश बिल जो है वह 10,000 रुपये आ रहे हैं। तो उन्होंने एहतजाज नहीं करना तो और क्या करना है। नाज़रीन इकराम, ये इम्पोर्टेड हुकूमत इससे कबल भी आपको पता है, जब ये रजीम चेंज के ज़रिए इन्होंने हुकूमत संभाली, उससे पहले ये महंगाई मार्च लेकर गए थे। उस वक़्त ये महंगाई मार्च लेकर निकले थे जब यूनिट के बिजली की कीमत 18 रुपये थी इमरान खान के दौरे हुकूमत में। तब ये महंगाई मार्च लेकर आवाम के दर्द के लिए निकले थे। लेकिन जैसे ही इन्होंने हुकूमत संभाली, ये 65 रुपये तक फ़ी यूनिट छोड़ कर गए और डॉलर के रेट जो हैं वो भी 300 से अबव ये छोड़ कर गए। पेट्रोलियम मसनूआत 300 रुपये पे ये छोड़ के गए। नाज़रीन इकराम, अब ये कहते हैं, अब देखें इनकी शर्मनाक हरकत देखें कि अब ये अवाम के साथ नहीं कर रहे हैं। मौलाना फजल रहमान की जमात, पीपल्स पार्टी की जमात के हम अवाम के हमदर्द हैं, अवाम के साथ एहतजाजी मुज़ाहरों में ये नहीं कर रहे हैं कि बिल जो हैं बहुत इजाफ़ा हो चुका है, ये गरीब आदमी की पहुंच से जो है वो दूर निकल चुके हैं। किस तरह भला गरीब आदमी बिजली के बिल जमा करवाए। ये इनकी शर्मनाक हरकतें देखें नाज़रीन इकराम। अब अवाम की हमदर्दियाँ हासिल करने के लिए अवाम के साथ निकले हुए हैं कि हम आपके हमदर्द हैं। वही आप बंदा इनको पूछे, वह 20 दिन पहले आपको हमदर्दी अवाम की याद ना आई जब आप हुकूमत में बैठे हुए थे? तब आपने हुकूमत को कुछ रिलीफ तो ना दिया, बल्कि अपने आप को तमाम पार्टियों ने रिलीफ दिया। जितने भी करप्शन केसेस ने सब ने ख़त्म किए, अपने आप को रिलीफ दिया, लेकिन पाकिस्तानी कौम को इन्होंने तकलीफ़ में मुब्तला किया। तो अब देखने में आ रहा है कि उस PDM हुकूमत की मकबूलियत में इजाफ़ा नज़र आ रहा है, साफ़ शफाफ। वो कैसे कि पहले पाकिस्तान की कमोबेश 1-2 करोड़ अवाम इनको गालियाँ निकालती थी, बददुआएँ देती थी, झोलियाँ उठाकर गरीब बददुआएँ देते थे। लेकिन जब से ये रुखसत हुए हैं, अब पूरी पाकिस्तानी कौम इनको बददुआएँ दे रही है कि इन्होंने महंगाई का बम हम पे गिरा कर खुद अपने अपने मुल्कों, अपने अपने घरों को लौट गए हैं। अब इनकी मकबूलियत आसमानों को छूने लगी है कि पूरा पाकिस्तान ही इनको बददुआएँ दे रहा है और इनको गालियाँ निकाल रहा है। तो इससे साफ ज़ाहिर हो रहा है कि इनकी मकबूलियत में इजाफ़ा हो चुका है। तो नाज़रीन इकराम, अब बात करते हैं, खान साहब ने जेल में बैठकर बहुत बड़ी फ़तह हासिल कर ली। कैसे फ़तह हासिल कर ली, इस पर बात करते हैं। नाज़रीन इकराम, कल ज़िमनी इलेक्शन हुआ KP के चंद इलाकों में, चंद ज़िलों में। तो देखने को जो रिज़ल्ट मिला वो तो PDM की तो मौत सियासी पहली हो चुकी थी, लेकिन मदफन KP के अवाम ने कल उनको अपने हाथों से कर दिया, जनाजा भी उनका पढ़ा दिया। जो परवेज़ हटक और महमूद खां भी बार बार ये कह रहे थे कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सफाया कर देंगे KPK से। तो नाज़रीन इकराम, सवात का रिज़ल्ट आया,
جس میں مراد صحیح صاحب کا حلقہ ہے اور محمود خان کا بھی حلقہ وہی ہے جو سابق وزیر اعلیٰ تھا، جو پاکستان تحریک انصاف کو ختم کرنے کے لیے تلا ہوا تھا۔ تو ناظرین اکرام 6 نشستیں تھیں سوات کی، اور 6 کی 6 پاکستان تحریک انصاف لے اڑی۔ آگے بات کرتے ہیں ولی گڑھ، جو نیشنل عوامی پارٹی کا گڑھ سمجھا جاتا ہے، وہاں سے بھی پاکستان تحریک انصاف نے فتح حاصل کی۔ ناظرین اکرام اب مردان کی بات کرتے ہیں۔ 9 سیٹیں تھیں مردان کی، اور مردان کی 9 نشستیں جو ہے پاکستان تحریک انصاف نے حاصل کر لیں۔ سب سے بڑی جو دلچسپ بات ہے وہ ڈی جی خان یعنی ڈیرہ اسماعیل خان، جو اپنا مولانا فضل الرحمان صاحب کا علاقہ ہے، ابائی ان کا علاقہ ہے، وہاں کی 3 نشستیں ہیں، اور 3 کی 3 نشستیں پاکستان تحریک انصاف نے حاصل کر لیں۔ وہاں ان کے مد مقابل علی امین گنڈا پور صاحب ہوتے ہیں، تو انہوں نے 3 کی 3 نشستیں حاصل کر لیں۔ ناظرین اکرام یوں پی ڈی ایم پوری کی پوری کا صفایا کے پی کے کی عوام نے کر دیا۔ پٹھانوں نے خان صاحب سے اپنی محبت کا اظہار کر دیا، اور کس طرح ان کے ساتھ چٹان کی طرح کھڑے ہیں یہ بھی پورے پاکستانی قوم کو بتا دیا کہ ہم خان صاحب کے نظریے کے ساتھ ہیں، خان صاحب کے بیانیے کے ساتھ ہیں۔ تو ناظرین اکرام جتنے بھی الیکشن ہوئے ہیں ضمنی، تمام کی تمام جو نشستیں ہیں، بلدیاتی الیکشن کا یہ دن تھا، تو تمام کی تمام جو اکثریت ہے کلین سویپ کہیں تو یہ کہنا درست ہوگا، خان صاحب نے کلین سویپ کر دیا، پاکستان تحریک انصاف نے فتح سمیٹ لی وہاں۔ تو ناظرین اکرام یہ خان صاحب کے بیانیے کی جیت ہے، لوگوں نے اپنی محبتوں کا اظہار کر دیا۔ ویسے تو لوگوں کی محبت ہر نئے دن نئے انداز سے ہوتی ہے۔ کل جس طرح ہم پاکستانی قوم نے اعلان کر رکھا تھا کہ ہم غبارے سرخ اور سبز غبارے اڑائیں گے، پاکستان تحریک انصاف کے پرچم اڑائیں گے، تو ناظرین اکرام جس طرح اس سے قبل آپ نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے پرچم جو ہیں وہ مارکیٹ سے غائب کر دیے گئے 14 اگست کے دن ہی، اسی طرح اب غبارے جو ہیں غبارے بھی غائب کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، غبارے بھی مارکیٹوں سے غائب کر دیے گئے، لیکن اس کے باوجود پاکستانی قوم نے سبز اور سرخ غباروں کو ایسے اڑایا۔ انڈیا بھارت جو ہے ان کا تو چندریان جو ہے وہ چاند پہ پہنچ گیا، لیکن پاکستانی حکومت نے تو چندریان کا مقابلہ نہ کیا، لیکن پاکستانی عوام نے چندریان کا مقابلہ اس طرح کیا کہ چاند پہ سرخ اور سبز غبارے بما پاکستان تحریک انصاف کے پرچم کے ساتھ اڑا کر بھیج دیے۔ بھارت جو ہے وہ چاند پہ وہ سبز اور سرخ غبارے دیکھ کر پریشان ہو گیا ہوگا کہ یہ تو خان ادھر بھی پہنچے ہے۔ تو ناظرین اکرام پاکستانی پولیس نے بھی ایک نیا ریکارڈ قائم کر دیا۔ وہ کس طرح قائم کر دیا کہ پاکستانی پولیس چور ڈاکو یا مجرموں کو تو گرفتار کرنے میں اتنی جلد بازی اختیار نہیں کرتی جتنی جلد بازی پاکستان تحریک انصاف کے پرچم کو چھیننے کے لیے یا جو پرچم لہرا رہے ہیں ان کو گرفتار کرنے کے لیے جلد بازی استعمال کرتی ہے۔ اسی طرح پاکستان کی پولیس نے کل بھی ایسا ہی کیا، جہاں جہاں پہ سبز اور سرخ غبارے اڑ رہے تھے انہوں نے ریکارڈ یہ قائم کیا کہ ان غباروں کو چھیننے کی کوشش کی، وہ غبارے لوٹنے کی پکڑنے کی کوشش کی، عوام سے چھیننے کی کوشش کی۔ یوں پاکستانی پولیس نے ایک نیا ریکارڈ قائم کر دیا کہ غبارے مجرم ڈاکو اشتہاری چور تو یہ گرفتار کرنے سے ناکام رہے، لیکن انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے پرچم بہت زیادہ تعداد میں اور سبز اور سرخ رنگ کے غبارے جو ہیں وہ پکڑنے میں بہت زیادہ کامیاب نظر آئے کل کے دن۔ تو انہوں نے چھاپے مارنا شروع کر دیے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان پر، جو جس کے ہاتھ میں پرچم دیکھتے پاکستان تحریک انصاف کا یا غبارے دیکھتے ان کو گرفتار کرنا شروع کر دیتے۔ ناظرین اکرام یہ خوف ہے، یہ ان کے ساتھ پہ سوار ہو چکا ہے عمران خان کا خوف، اور جو رزلٹ کل آیا اس سے اب نہیں لگتا کہ پاکستان میں نئے الیکشن جلد از جلد ہوتے ہوئے نظر آئیں، کیونکہ ان کو شکست صاف اور شفاف آئینے میں نظر آ رہی ہے اپنی پی ڈی ایم تمام کو، اور نگران حکومت کو بھی نظر آ رہا ہے کہ اب عوام ان کے گلے بھی پڑنے والی ہے، جس طرح عوام نکلی ہوئی ہے، خوف طاری ہو چکا ہے نگران حکومت کو بھی۔ تو ناظرین اکرام پوری مشینری جو ہے اس وقت اگر کام کر رہی ہے تو دیانتداری کے ساتھ عمران خان کے خلاف کام کر رہی ہے، عمران خان کی جماعت کو دبانے کی پوری دیانتداری کے ساتھ کوشش کر رہی ہے کہ اس کو دبایا جائے۔ تو ناظرین اکرام آج توشہ خانہ کی کیس کی سماعت بھی ہے، پہلے وکیل صاحب بھاگ گئے تھے، آج بھی لگ یوں ہی رہا ہے کہ جو امجد پرویز صاحب ہیں انہوں نے آج بھاگ جانا ہے۔ جب ہو سکتا ہے آپ ویڈیو دیکھ رہے ہوں تو کچھ رزلٹ نکلا ہو، لیکن ابھی تک اطلاعات یہی ہیں کہ آج ہو سکتا ہے امجد پرویز صاحب بھاگ جائیں، اپنا وکالت نامہ چھوڑ دیں
اس کی وجہ کیا ہے کہ ان کی جگہ نیا وکیل آئے گا، اس نے بھی پھر وقت مانگنا کہ ہمیں وقت دیں تیاری کے لیے۔ تو ناظرین اکرام، عامر فاروق صاحب چیف جسٹس صاحب ہیں، وہ تو پچھلی تاریخ پہ بتا چکے ہیں کہ ہم نے فیصلہ کرنا ہے، یہ اچھی بات نہیں ہے کہ وکیل صاحب حاضر نہیں ہوئے، لیکن اب دیکھیں اس سے قبل 20-25 دن ہو گئے ہیں، ایسے ہی ان کی کہاوتیں سننے کو مل رہی ہیں پاکستانی قوم، بلکہ پوری دنیا کو مل رہی ہیں کہ کبھی ایک سماعت ہو رہی ہے، کبھی دوسری، تسلیم بھی کیا جا رہا ہے کہ خان صاحب کو غلط طریقے سے سزا دی گئی ہے۔ بہرحال ان کی سزا معطلی جو ہے اس میں ڈیلے کیا جا رہا ہے، التوا کا شکار کیا جا رہا ہے۔ دیکھیں آج کیا بنتا ہے۔ تو ناظرین اکرام، ابھی اس وقت تک لیے اتنا ہی، دوبارہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔